إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین پچھلے جمعہ کے خطبے میں نے فرض نماز مسجد میں ہی آ کر پڑھنا ہے اور جماعت کے ساتھ ہی پڑھنا ہے اس موضوع پر خطبہ دیا تھا مناسب سمجھا کہ نوافل کے فضیلت کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے آج کے خطبے میں اس پر گفتگو کی جائے اس لیے آج کے خطبے میں نفل نمازوں کی فضیلت اور اس کی اہمیت اور اس کے احکام و مسائل کیا ہیں اس پر انشاءاللہ گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ تمام حضرات کو کتاب و سنت کی صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے نفل کسے کہتے ہیں نفل اس عمل کو کہا جاتا ہے جو فرض نہ ہو اور انسان اس کو ثواب کی نیت سے انجام دے ایسے عمل کو نفل کہا جاتا ہے اور اس کے کرنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ممانعت نہ ہو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ سورہ بقرہ میں ہے جو شخص بھلائی اپنی خوشی سے زیادہ کرے تو وہ اس کے لئے بہتر ہے نفل یہ نفع کی چیز ہے آدمی کتنا کرنا چاہے کر سکتا ہے لیکن جیسا کہ میں نے بتایا بنیادی شرط یہ ہے کہ اس کام کے کرنے سے نبی نے منع نہ کیا ہو نبی کی سنت موجود ہو کسی رات کو کسی نفل کے لئے خاص کرنا یا کسی دن کو کسی نفل کے لئے خاص کرنا یہ صحیح نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی شخص جمعہ کی رات کو تہجد کے لیے خاص نہ کرے اور جمعہ کے دن کو روزے کے لیے خاص نہ کرے ہم سب کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جن ایام کو بنایا ہے
उन अय्याम में सबसे अफजल और बेहतर जुमा का दिन है। किसी के दिल में ये बात आ सकती है कि जुमा का दिन इतना मोहतरम है तो क्यों ना इस दिन रोज़ा रखा जाए, जुमा की रात इतनी मोहतरम है तो क्यों ना तहज्जुद की नमाज पढ़ी जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा की रात को तहज्जुद के लिए ख़ास करना और जुमा के दिन को रोज़े के लिए ख़ास करना सही नहीं है। अब चूंकि आज शाबान की 14 तारीख है, हम ये बात भी समझते चलें कि शाबान की 15वीं रात को नमाज के लिए ख़ास करना और शाबान की 15 तारीख को दिन को रोज़े के लिए ख़ास करना, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। तो आज की रात में खुसूसी तौर पर नमाजों का अहतमाम करना और 15 शाबान यानि कल दिन में खुसूसी तौर पर रोज़े का अहतमाम करना, ये नबी से साबित नहीं है। तो नवाफिल की कबूलियत के लिए और उसकी फजीलत के लिए ये बुनियादी शर्त है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मना ना किया हो और वो ख़ास तौर पर किसी रात या दिन के लिए जो नबी से साबित ना है ख़ास किया जाए, तो ऐसी नफिल की फजीलत बहुत ज़्यादा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जब अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों का हिसाब व किताब लेगा तो बंदों के नामे आमाल में सबसे पहले जिस चीज़ का हिसाब लिया जाएगा वो नमाज के मुतालिक होगा। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से कहेगा कि इसकी फ़र्ज़ नमाजों में अगर कोई कमी और कोताही रह गई हो तो इसकी नफिल नमाजों से उसको पूरा कर दिया जाए। आज बहुत सारे लोगों की आदत है कि फ़र्ज़ नमाज पढ़ते ही भागते हैं, आज बहुत सारे लोगों की आदत है कि नवाफिल का अहतमाम नहीं करते हैं, आज बहुत सारे लोगों की आदत है कि नवाफिल को बहुत कमतर समझते हैं। अगर आपको मालूम हो जाए कि नवाफिल की फजीलत क्या है तो कभी भी नवाफिल को आप नहीं छोड़ेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है कि इसके फ़र्ज़ नमाजों में अगर कोई कमी रह गई हो तो इसके नवाफिल से पूरा कर दिया जाए। इसी तरीके से नमाज के बाद फिर ज़कात के ताल्लुक से भी अल्लाह ताला का यही हुक्म है कि इसके ज़कात में फ़राइज़ में अगर कोई कमी रह गई हो तो नवाफिल से पूरा कर दिया जाए, यानी सदक़ा व खैरात से। यहाँ हम ये बात समझ लें कि फ़र्ज़ में कोई कमी रहे तो नवाफिल से पूरा करना, इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप फ़र्ज़ नमाज़ों का अहतमाम न करें या कभी आपने फ़र्ज़ नमाज छोड़ दिया है तो वो नवाफिल से पूरे हो जाएंगे, इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है। फ़र्ज़ नमाज अगर आप छोड़ देंगे, पूरी ज़िंदगी नफल पढ़ते रहें तो उस फ़र्ज़ की मकाम को और उसकी फजीलत को नहीं पहुँच सकते हैं। फ़राइज़ में कमी का मतलब ये होता है कि आदमी के अंदर खुशू खुजू वैसा नहीं था जैसा होना चाहिए। फ़राइज़ में कमी का मतलब ये है कि आप कभी वक्त पर नमाज नहीं पढ़ सके, बाद में पढ़े। फ़राइज़ में कमी का मतलब ये है कि आपने जमात की पाबंदी की कोशिश की लेकिन कभी आपकी नींद लग गई, आपकी जमात छूट गई, सफ़र में होने की वजह से आपको जमात नहीं मिल सके, तो ये है फ़राइज़ की कमी। फ़राइज़ की फजीलत को हासिल करने में अगर कोई कमी है तो नवाफिल से उसको पूरा कर दिया जाएगा, लेकिन ये नहीं कि आपने फ़र्ज़ नमाज छोड़ दिया तो नफिल से उसको पूरा कर दिया जाएगा, ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसी तरीके से नवाफिल के जो बहुत सारे फ़ायदे हैं उसमें से एक फ़ायदा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला नवाफिल का अहतमाम करने वालों के दर्जे को बुलंद करता है। कहा जाता है कि कोई आदमी अल्लाह का महबूब बनना चाहे, अल्लाह से करीब होना चाहे, अल्लाह का वली बनना चाहे तो उसको फ़राइज़ के अलावा नवाफिल का भी अहतमाम करना होगा। जिस कदर इंसान फ़राइज़ के अलावा नवाफिल में दिलचस्पी दिखाएगा उसी कदर वो अल्लाह का महबूब हो जाएगा। हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे नसीहत करते हुए फ़रमाया, अलैका बिकसरति सुजूद, ऐ सौबान तुम कसरत से सजदे किया करो, फ़इन्नका लन तस्जुदा लिल्लाहि सजदतन, इसलिए कि तुम अल्लाह के लिए कोई भी सजदा करोगे, इल्ला रफ़अकल्लाहु बिहा दरजतन, तो अल्लाह ताला उस सजदे से तुम्हारे दर्जे को बुलंद कर देगा।
وَحَتَّى عَنْكَ بِهَا خَطِيَّةً، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تمہارے ایک گناہ کو معاف کر دے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ یہاں سجدے سے مراد نوافل کا اہتمام کرنا ہے۔ آپ نفل نماز پڑھیں گے، دو رکعت نماز پڑھیں گے، آپ کو چار سجدے مل گئے، تو ایک سجدے سے انسان کا رتبہ بلند ہوتا ہے، اسی سجدے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ سجدے کثرت سے کرنا، نوافل کا اہتمام کرنا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نوافل کا کثرت سے اہتمام کریں۔ بہت سارے لوگوں کی عادت تو یہ ہے کہ وہ فرائض کا اہتمام نہیں کر پاتے ہیں۔ سب سے پہلے فرائض کا اہتمام کریں اور اس کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کریں، یہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں سرخروئی کا سبب ہوگا انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے کثرت نوافل کا اہتمام کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں جانے کا سبب بن سکتا ہے۔ جنت میں جانے کے بہت سارے اسباب ہیں، اور جنت میں جانے کے بعد ہمیں نبی کا مقام، نبی کی صحبت ملے یا نہ ملے، ہم نہیں کہہ سکتے ہیں۔ بہت سارے صحابہ کرام اس فکر میں رہتے تھے کہ جنت میں اگر جائیں گے تو نبی کی صحبت کیسے مل پائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرء مع من احب، انسان اسی کے ساتھ رہے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نبی سے محبت کریں۔ ربیعہ بن کعب اسلمی ایک نوجوان صحابی ہیں، کہتے ہیں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے، رات میں میں نے آپ کو لوٹے میں پانی دیا، آپ کو آپ کی چھڑی دی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر فرمایا کہ اے ربیعہ، تم کیا چاہتے ہو، کیا مانگنا چاہتے ہو، مانگ لو، نبی کی صحبت میں رہنے والا کیا مانگے گا۔ آپ کیا تصور کر سکتے ہیں، ہم اور آپ ہوتے تو کیا سوال کرتے، لیکن نبی کی صحبت کا اثر یہ ہے۔ ربیعہ بن کعب اسلمی کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے دنیا میں آپ کی صحبت کا شرف حاصل ہے، میں چاہتا ہوں جنت میں بھی آپ کے ساتھ میں رہوں، جنت میں بھی آپ کے ساتھ رہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تم کثرت سے نوافل کا اہتمام کیا کرو، کثرت سے سجدے کیا کرو، اور اس معاملے میں میری مدد کرو۔ معلوم یہ ہوا کہ کثرت سے نوافل کا اہتمام کرنے والا، کثرت سے سجدہ کرنے والا، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا، اور جنت میں داخل ہونے کے بعد نبی کی صحبت اور نبی کی معیت نصیب ہوگی۔ اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ آج بہت سارے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں، یہ شکوا ہے، گھروں میں برکت نہیں ہے، گھر میں سکون نہیں ہے، میاں بیوی کے لڑائی جھگڑے چلتے رہتے ہیں، بچوں کی پریشانیاں، یہ گھر گھر کی کہانی ہے۔ آخر یہ ہوتا کیوں ہے؟ اس کے بہت سارے اسباب ہیں، جس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہمارے گھر اللہ کے ذکر سے خالی ہو گئے ہیں۔ ایک زمانہ تھا کہ لوگ گھروں میں نوافل کا اہتمام کرتے تھے، ایک زمانہ تھا کہ گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی تھی، ایک زمانہ تھا کہ لوگ گھروں میں وعظ و نصیحت کی مجلسیں منعقد کرتے تھے، ایک زمانہ تھا کہ اچھے اور نیک لوگوں کو گھروں میں بلایا جاتا تھا اور ان سے وعظ و تقریر سنی جاتی تھی، جس سے گھروں میں بہترین اثر ہوتا تھا۔ آج ہمارے گھر بتکدے ہو گئے ہیں، آج ہمارے گھر بدعات و خرافات کے اڈے ہو گئے ہیں، آج ہمارے گھر ذکر الہی سے خالی ہو گئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو تمہارے گھروں میں برکت ہو، تو کثرت سے اپنے گھروں میں نوافل کا اہتمام کرو۔ شکوے شکایتیں کرنے سے مصیبتیں دور نہیں ہوتی ہیں، ان پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے کوئی سبیل ڈھونڈنی ہوتی ہے۔ اگر شکوے شکایت کرنے سے، رونے دھونے سے مسائل حل ہو جاتے تو آؤ آج ہم سب لوگ مل کر رو لیں، لیکن اس سے مصیبت ختم ہو جائے گی، اس سے پریشانیاں دور ہو جائیں گی؟ نہیں۔ پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے انہی طریقوں کو آزمانا ہوگا اور انہی طریقوں پر عمل کرنا ہوگا جو امام کائنات نے ہم کو بتایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اذا قضى احدكم الصلاة في مسجده، تم میں سے کوئی شخص اپنی مسجد میں جب نماز سے فارغ ہو جائے، یعنی فرض نماز مسجد میں پڑھ لے،
फल यज अल बैती ही नसीब अमिन सलात ही, तो उसको चाहिए कि अपनी नमाजों का कुछ हिस्सा अपने घर के लिए भी रख ले। मस्जिद में नमाज पढ़ा, फर्ज नमाज पढ़ा, तो उसको चाहिए कि अपनी नमाजों का कुछ हिस्सा अपने घर के लिए भी बाकी रखे। फ़इन्नल्लाह जाइलुन फ़ी बैतिहि मिन सलातिहि खैरन, अल्लाह तबारक व तआला उस नफिल नमाज के पढ़ने की वजह से उस घर में बरकत नाजिल फरमाएगा। आज हमारे घरों का क्या हाल है? यकीनन मस्जिद में सुन्नत पढ़ना जायज़ है, मस्जिद में नफिल पढ़ना जायज़ है, लेकिन घरों में पढ़ना अफजल है। हमें चाहिए कि जब हम अपने घर से नमाज के लिए निकलें तो वजू बनाने के बाद दो रकात घर में नफिल नमाज पढ़ लिया करें, फर्ज नमाज से फारिग हों। बेहतर है सुन्नत जाके घरों पे पढ़ें, ये ज़्यादा बेहतर है, लेकिन मस्जिद में भी कोई पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस घर को जिसमें नमाजें ना पढ़ी जाएँ, उस घर को जिसमें कुरान की तिलावत ना हो, अल्लाह के रसूल ससरण ने उसको कब्रस्तान कहा है, उसको कब्रस्तान कहा है। आपने फरमाया, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, प्यारे नबी ने फरमाया, इज अलूफी बुयूतिकुम, इज अलूफी बुयूतिकुम मिन सलातिकुम, तुम अपने नमाजों का हिस्सा अपने घरों के लिए खास करो। वला तत्तखिदूहा कुबूरा, अपने घरों को कब्रस्तान न बनाओ। मालूम यह हुआ कि जब घरों में नमाज पढ़ी जाएगी घरों में बरकत होगी, घरों में नमाज का अहतमाम होगा, रहमत का नुजूल होगा। यहीं ये बात भी मालूम हुई कि जिस घर में नमाज न पढ़ी जाए वो घर कब्रस्तान है। ये बात भी मालूम हुई कि कब्रस्तान में नमाज नहीं पढ़ी जाती है, बहुत सारे लोग कब्रस्तान में ही मस्जिद बना लेते हैं, या बहुत सारे लोग मस्जिद में ही कब्र बना लेते हैं। वो कब्रस्तान जिसमें मस्जिद बनाई गई हो उसमें नमाज नहीं होती है, और वो मस्जिद जिसमें कब्र हो उसमें भी नमाज नहीं होती है। प्यारे नबी ने फरमाया, अपनी नमाजों का कुछ हिस्सा अपने घर के लिए रखो और अपने घरों को कब्रस्तान न बनाओ। इसी तरीके से नफिल नमाज पढ़ने की वजह से इंसान अल्लाह का करीब हो जाता है, अल्लाह का महबूब बन जाता है। सही बुखारी की मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, यानी हदीस कुदसी है, कि जब कोई मेरे दोस्त को मेरे वली को तकलीफ देता है तो वो मेरे साथ जंग का ऐलान करता है। मेरे वली को मेरे दोस्त को अगर कोई तकलीफ देता है तो मेरे साथ जंग का ऐलान करता है, और मेरा बंदा मेरा वली मेरा दोस्त उस वक्त होता है जब वो फराइज का एहतमाम करता है, और फराइज के साथ साथ नवाफिल का एहतमाम करके भी मेरा बंदा मुझसे करीब हो सकता है, नवाफिल का एहतमाम करके मेरा बंदा मेरा महबूब बन सकता है। और मेरा बंदा नवाफिल का एहतमाम करता रहता है यहाँ तक कि वो मुझे महबूब हो जाता है, फिर मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, उसके पैर बन जाता हूं जिससे वो चलता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, सही बुखारी की। बाज लोग जो हदीसों को नहीं समझ सके गुमराह हो गए और कहा जब कोई वली हो जाता है तो अल्लाह उसके जिस्म में हलूल हो जाता है, ये बात गलत है। मैं उसकी आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है, मैं उसका हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसका पैर बन जाता हूं जिससे वो चलता है। इसका मतलब यह है कि मैं उसकी आंखों की हिफाजत करता हूं, वो अपनी आंखों से कोई गलत चीज नहीं देखता है। मैं उसका हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, यानी मैं उसके हाथों की हिफाजत करता हूं, वो हाथ कोई ऐसी हरकत नहीं करता है जिससे अल्लाह की नाफरमानी होती हो। मैं उसका पैर बन जाता हूं जिससे वो चलता है, इसका मतलब यह है कि मैं उसके पैरों की हिफाजत करता हूं, यह है इसका मफहूम। मालूम यह हुआ कि नवाफिल कसरत से पढ़ने की वजह से, नवाफिल का एहतमाम करने की वजह से इंसान अल्लाह का वली बन जाता है, अल्लाह का महबूब बन जाता है, और अल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत करता है। इसी तरीके से नफिल नमाज अल्लाह का शुक्र अदा करने का बेहतरीन जरिया। बहुत सारे लोग जब वो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हैं तो वो सजदा करते हैं, सजदा शुक्र,
صرف سجدہ کرنا یہ کافی نہیں ہے، سجدے شکر بجا لانا، نوافل پڑھنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے امام ہیں، افضل البشر ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے، لمبا قیام، لمبا رکوع، لمبا سجدہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ لمبے قیام کی وجہ سے آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا تھا، آپ کا پیر سوج جاتا تھا، کبھی کبھی آپ کی ایڑیاں پھٹ جاتی تھیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے تو آپ کی تمام خطاؤں کو معاف کر دیا، آپ کی لغزشوں کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، آپ اتنا زیادہ تکلف کیوں کرتے ہیں، اتنی زیادہ عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا افلا اکونا عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ معلوم یہ ہوا کہ جس قدر اللہ کی نعمتیں زیادہ ملیں اسی قدر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن ہمارا معاملہ الٹا ہے۔ جب انسان پریشان ہوتا ہے، فرض نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، سنت کا بھی اہتمام کرتا ہے، لمبی لمبی دعائیں بھی کرتا ہے، لیکن جس قدر اللہ کی نعمتیں ملتی رہتی ہیں وہ نمازوں سے دور ہو جاتا ہے، دعاؤں سے دور ہو جاتا ہے، نوافل سے دور ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ نعمتوں سے نوازا ہے، کوئی آدمی مالدار ہے، تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ نمازوں کا اہتمام کرے۔ اگر کسی کو کوئی عہدہ اور منصب ملا ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کرے۔ آج ہمارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے جو بڑے لوگ ہیں فرض نماز پڑھتے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ اللہ کا شکر ادا کرو، اگر یہاں نہیں پڑھتے ہو گھر میں پڑھو، کہیں بھی پڑھو، کثرت سے نوافل کا اہتمام کرنا یہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ نفل نمازیں بیٹھ کر بھی پڑھنا صحیح ہے، کھڑے ہو کر بھی پڑھنا صحیح ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے، کبھی کبھی کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے۔ جب آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے تو آپ رکوع اور سجدہ بھی اسی اعتبار سے کرتے تھے، اور جب آپ بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے تو رکوع اور سجدہ بھی اسی اعتبار سے کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر زیادہ ہو گئی، نقاہت اور کمزوری آ گئی، تو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل میں کوئی کمی نہیں کی، لمبی نمازیں پڑھتے رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے، جب 40-50 آیتیں باقی رہ جاتی تھیں تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے، اس کے بعد پھر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے۔ 40-50 آیتیں کھڑے ہو کر پڑھتے تھے، اس سے پہلے بیٹھ کر پڑھتے تھے، کتنی آیتیں پڑھتے رہے ہوں گے آپ سوچ سکتے ہیں؟ ہمارے یہاں ذرا قرأت لمبی ہو گئی تو پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ نوافل میں کثرت سے لمبے رکوع، لمبے سجدہ کرنا صحیح ہے، البتہ فرض نمازوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معتدل ہو، سب لوگوں کا خیال کرتے ہوئے، بزرگ ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، عورتیں ہیں، مریض ہیں، ان سب کا خیال کیا جائے، لیکن نوافل میں آپ جتنی لمبی نمازیں پڑھیں وہ بہتر ہے۔ لیکن ہماری نوافل کتنی مختصر ہوتی ہے ہم سوچ سکتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹھ کر کے بھی نماز پڑھنا، کھڑے ہو کر بھی نماز پڑھنا، نفل نمازیں، یہ صحیح اور درست ہیں، لیکن کھڑے ہو کر نماز پڑھنا افضل ہے، اور جب تک آدمی کے اندر طاقت ہے اس کو کھڑے ہو کر ہی نماز پڑھنا چاہیے۔ اگر وہ بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے تو اس کا ثواب بھی آدھا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صلاۃ الرجل قائدا نصف الصلاۃ، اگر کوئی شخص بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے تو اس کو کتنا ثواب ملے گا؟ آدھا ملے گا۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا نفل نماز صحیح اور درست ہے، لیکن ثواب آدھا ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اسی طرح صحیح بخاری میں آپ نے فرمایا اذا صلی قائدا، جب کوئی شخص کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتا ہے
فَهُوَ افضل، تو یہ بہتر ہے. وَمَنْ صَلَّ قَائِدًا، اور جو بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے، فَلَهُ نِصْفُ عَجَرِ الْقَائِمِ، تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والا جتنا عجر پاتا ہے بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو آدھا ملتا ہے. وَمَنْ صَلَّ نَائِمًا، اور جو لیٹ کر نماز پڑھتا ہے، فَلَهُ نِصْفُ عَجَرِ الْقَائِمِ، بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو جتنا ملتا ہے اس کا آدھا ہو جاتا ہے. یعنی کھڑے ہو کر نماز پڑھنا پورا ثواب، بیٹھ کر نماز پڑھنا آدھا ثواب، لیٹ کر نماز پڑھنا پاؤ ہو جاتا ہے. اب کون ایسا ہے جو یہ سوچے گا کہ اس کو نصف ملے، اس کو ربو ملے؟ اس لیے میرے بھائیو، نوافل کا اہتمام بھی کھڑے ہو کر ہی کرنا چاہیے، الا یہ کہ آدمی مجبور ہو گیا ہے، گھٹنے ساتھ نہیں دے رہے ہیں، کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا ہے، لمبا قیام نہیں کر سکتا ہے. یقیناً جائز ہے، لیکن بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے کہ کھڑے ہو کر کی ہی نماز پڑھے، گرچہ مختصر ہی کیوں نہ ہو. اسی طریقے سے اپنی نفل نمازوں کے لیے دوسروں کو مصیبت میں ڈالنا صحیح نہیں ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں فجر سے پہلے میں پہنچتا ہوں، مؤذن صاحب کو میں ہی جگاتا ہوں. نہیں، یہ آپ مؤذن صاحب کے لیے تکلیف کا سبب نہ بنائیں. اور اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد دیر تک نماز پڑھتے رہنا مؤذن صاحب کے لیے مصیبت کا سبب نہ بنائیں. فرض نمازیں مسجدوں میں، نفل گھروں میں پڑھنا ہے. آپ تہجد پڑھتے ہیں، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ نے آپ کو توفیق دی. لیکن یہ تہجد کی نماز آپ کہاں پڑھیں گے؟ اپنے گھر میں پڑھیں گے. عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ دیر تک نماز پڑھنا چاہتے ہیں، پڑھیں، لیکن گھر میں جا کر پڑھیں. اپنی وجہ سے دوسروں کے لیے تکلیف کا سبب نہ بنائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نفل نمازیں گھر میں پڑھنا افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّا أَفْضَلُ صَلَاةِ الْمَرْءِ فِي بَيْتِهِ إِلَّا الْمَكْتُوبَةِ، فرض نمازوں کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں گھر میں پڑھنا افضل اور بہتر ہے. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے. اس لیے نوافل کا اہتمام، تہجد کا اہتمام، سنن کا اہتمام گھر میں پڑھنا افضل اور بہتر ہے. ہاں، کبھی کبھی آپ مسجد میں پڑھیں، کوئی حرج نہیں ہے، مسجدیں اس کے لیے کھلی ہوئی ہیں. لیکن وقت سے بہت پہلے پہنچ کر کے کسی کے لیے مصیبت بننا یا زیادہ دیر تک پڑھتے رہنا جس سے دوسروں کو پریشانی ہو، یہ صحیح اور درست نہیں ہے، اس کا خاص خیال رکھیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو وہ نفل عمل پسند ہے جس میں کنٹینیوٹی ہو، تسلسل ہو. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے جوش میں آئے تو تہجد شروع کر دیا، نوافل کا اہتمام شروع کر دیا، اس کے بعد پتہ چلا کہ فرض بھی غائب ہے. یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے بہتر عمل وہ ہے اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے جو تسلسل کے ساتھ ہو، گرچہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. آپ جوش میں آتے ہیں، مسجد سے نکلے، آپ نے ہزاروں روپیہ بانٹ دیا، یہ آندھی اور طوفان، اس سے بہتر ہے آپ روز کچھ نہ کچھ بانٹیں، 10 روپیہ ہی صحیح، 5 روپیہ ہی صحیح، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. آپ فرصت میں ہیں، آپ نے 2-2 رکعت کر کے 10 رکعت، 20 رکعت، 50 رکعت پڑھ لیا، بہتر یہ ہے آپ 2 ہی رکعت نفل پڑھائیں لیکن روز پڑھائیں، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. وہ عمل جس میں کنٹینیوٹی ہو، وہ عمل جس میں تسلسل ہو، وہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. اس لیے جوش میں آ کر کے بہت زیادہ پڑھ لینا اور پھر اس کے بعد ختم کر دینا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فلاں کی طرح مت ہو جاؤ جو نوافل کا اہتمام کرتا تھا لیکن بعد میں وہ چھوڑ دیا. اسی طریقے سے نوافل میں سب سے اہم نمازیں جو ہیں وہ موقعہ نمازیں ہیں. میں نے شروع میں بتایا تھا کہ فرض کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں سب نفل ہیں، لیکن ان نوافل میں سب سے زیادہ اہمیت کن کو ہے؟ موقعہ نمازوں کو. اس کو سنت موقعہ کہا جاتا ہے، اس کو سنن رواتب کہا جاتا ہے، اس کو سنن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ پڑھا ہے، اس کو یعنی سنن متواترہ کہا جاتا ہے. سنت موقعہ، متواترہ اور رواتب، یہ 3 نام، وہ 12 رکعت ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بھی دن میں 12 رکعت پڑھتا ہے
سنن سنت موقدہ، آپ نے فرمایا کہ اللہ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، من صلی اثنتی عشرۃ رکعتا، جو شخص 12 رکعت پڑھتا ہے، فی یوم و لیلۃ، رات اور دن میں، بنیا لہو بیت فی الجنہ، اس کے لیے جنت میں گھر بنایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو سنن میں سب سے پہلے سنن رواتب، سنت موقدہ کا اہتمام کیا جائے۔ وہ کون کون سی نماز ہیں؟ ظہر سے پہلے 4 رکعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر 4 رکعت پڑھتے تھے، اگر کبھی آپ مسجد میں آئے وقت کم ہے 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ظہر کے بعد 2 رکعت، 4 اور 2 6، مغرب کے بعد 2 رکعت، 8، عشاء کے بعد 2 رکعت، 10، فجر سے پہلے 2 رکعت، 12۔ یہ 12 رکعتیں اگر کوئی پڑھتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے جنت میں گھر بنایا جاتا ہے۔ تو فرائض کے بعد ہم سب سے زیادہ جس نفل کا اہتمام کریں گے وہ یہ 12 رکعتیں ہیں، ان 12 کے بعد پھر آگے جائیں گے، اس لیے ان 12 کا پہلے اہتمام کیجئے جو نماز فرض نمازوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عصر کے تعلق سے، جو غیر موقدہ ہے، عصر سے پہلے 4 رکعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم اللہ امرآن، اللہ اس شخص کے اوپر رحم کرے، من صلی قبل العصر 4، جس نے عصر سے پہلے 4 رکعت نماز پڑھی۔ یہ موقدہ نہیں ہے، نفل ہے، لیکن ہمیں اب موقدہ 12 کے بعد دوسرے نمبر پہ جو آتا ہے عصر کی 2 رکعت 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت اگر کوئی پڑھتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحم کرتا ہے۔ تو عصر کے بعد، عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھنا یہ نفل ہے، سنت سے ثابت ہے۔ اسی طریقے سے فجر کی 2 رکعت سنتوں کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تاکید فرمائی، نفل ہے یہ بھی لیکن بڑی تاکید فرمائی ہے، آپ سفر میں بھی فجر کی 2 رکعت سنت اور وتر کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ آپ سوچیں فرض نمازیں جو کم ہو جاتی ہیں، آپ سفر میں گئے، ظہر کی نماز 2 رکعت، عصر کی نماز 2 رکعت، عشاء کی نماز 2 رکعت، لیکن سفر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی 2 رکعت سنت کبھی نہیں چھوڑتے تھے، وتر کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ معلوم یہ ہوا کہ سنن میں، نوافل میں سب سے زیادہ جس کو اہمیت حاصل ہے وہ کون سی نماز ہے؟ فجر کی 2 رکعت سنت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، فجر کی 2 رکعت سنت دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہے۔ فجر کی 2 رکعت سنت آپ کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حکم دیا کہ اگر کوئی شخص مسجد میں آیا ہے اور وہ ایسے وقت میں آیا کہ جماعت کھڑی ہو گئی ہے تو وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لے، نماز کے بعد 2 رکعت فجر کی سنت پڑھ لے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ آپ نے ایک صحابی کو دیکھا کہ فجر کی نماز کے بعد 2 رکعت پڑھ رہے ہیں، آپ نے کہا بھائی فجر کی نماز 4 نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، فجر سے پہلے 2 رکعت سنت میں نہیں پڑھ سکا تھا۔ آپ نے فرمایا تم نے اچھا کیا۔ معلوم یہ ہوا کہ فرض نماز سے پہلے جو سنت آپ چھوٹ گئی ہے آپ کی، وہ بعد میں پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو ایک مسئلہ اور بتاتے چلوں، کچھ لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث فجر کی 2 رکعت یہ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہے، اس حدیث کو لے کر کے لوگوں نے ایسا عمل شروع کیا جو غیر شرعی ہے۔ فجر کی نماز ہوتی رہتی ہے، لوگ پیچھے فجر کی سنت پڑھتے رہتے ہیں، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب فجر کی اقامت ہو جائے، جب فرض نماز کے لیے اقامت ہو جائے، فَإِذَا أُقِيمَتِ الصَّلَاةُ فَلَا صَلَاةَ إِلَّا الْمَكْتُوبَةُ، جب اقامت کہہ دی جائے، فرض نماز کے لیے تکبیر کہہ دی جائے تو کوئی نماز نہیں ہے سوائے فرض نماز کے۔ اس لیے اگر کوئی شخص سنت پڑھ رہا ہے، نفل پڑھ رہا ہے،
تو تکبیر ہوتے ہوئے اس کو چاہیے کہ اپنی نماز چھوڑ دے اور فرض میں شامل ہو جائے۔ فجر کی دو رکعت سنتوں کی اہمیت اپنی جگہ پہ ہے، لیکن فرض کو چھوڑ کر کے سنت کا اہتمام کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جمعہ کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن آتا ہے، جمعہ سے پہلے کوئی سنت نہیں ہے، تحیت المسجد ہے۔ البتہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن پہلے آتا ہے، امام سے قریب ہو کر بیٹھتا ہے اور اللہ کی توفیق کے مطابق کثرت سے نوافل کا اہتمام کرتا ہے، پھر امام کے خطبے کو غور سے سنتا ہے، کسی سے کوئی لغو بات نہیں کرتا ہے، تو جو جمعہ کی نماز پڑھ کر نکلتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ یہ اس جمعہ سے لے کر کے اس جمعہ تک مزید 3 دن زیادہ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن جمعہ کی نماز سے پہلے کثرت سے نوافل کا اہتمام کرنا، ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر بھی سنت پر عمل کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے بعد سنت پڑھنا چاہتا ہے، فلیصلی اربعن، تو اس کو چاہیے کہ وہ 4 رکعت پڑھے۔ معلوم یہ ہوا کہ جمعہ کی نماز کے بعد جو سنت ہم پڑھتے ہیں وہ کتنی ہے؟ 4 رکعت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، جب آپ گھر میں جاتے تھے تو آپ جمعہ کے بعد 2 رکعت سنت پڑھتے تھے، تو آپ سے 2 رکعت بھی ثابت ہے، 4 رکعت کا حکم دیا گیا۔ ان دونوں حدیثوں کو اکٹھا کرنے کے بعد شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ جب ہم نماز مسجد میں پڑھیں گے تو 4 رکعت پڑھیں گے، اور اگر گھر جا کر پڑھیں گے تو 2 رکعت پڑھنا کافی ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، تو ہمیں چاہیے کہ فرائض کے ساتھ ساتھ ہم نوافل کا بھی اہتمام کریں۔ یہ نوافل ہمارے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی برکت کا سبب بنیں گی، لیکن جیسا کہ میں نے بتایا کہ اس کے لیے کوئی رات خاص کرنا، کوئی دن خاص کرنا صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن کو روزے کے لیے خاص نہ کرو، جمعہ کی رات کو تہجد کے لیے خاص نہ کرو، اس لیے آج آنے والی رات، یہ 15 شعبان کی رات ہے، آج کی رات کو نماز کے لیے خاص کرنا اور کل کے دن کو روزے کے لیے خاص کرنا حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ سنن اور نوافل بھی وہی اللہ کے یہاں مقبول ہوگا جس پر نبی کی کوئی سند ہو، جو سند سے نہ ہو وہ اللہ کے یہاں بھی قبول نہیں ہوگا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، فرائض کے علاوہ نوافل کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہماری چھوٹی بڑی نیکیوں کو قبول فرمائے، چھوٹے بڑے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے، اتحاد و اتفاق کے ساتھ ہم سب کو رہنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہم سب کی روزیوں میں اللہ برکت عطا فرمائے، ہم سب کو حلال کھانے کی، حلال کمانے کی توفیق عنایت فرمائے، حرام کمائی سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، ہمارے بچوں کو، ہمارے نسلوں کو اللہ محفوظ رکھے، جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ عنایت فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو روزی پر لگا دے، جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں برکت نازل فرما، ہمارے دکانوں میں برکت نازل فرما، ہمارے کاروبار میں برکت نازل فرما، ہمارے سامنے جو مشکلات اور مصائب ہیں، اے اللہ ان مشکلات کو، ان مصائب کو دور فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما، اے اللہ جب تک ہم کو دنیا میں رکھ اسلام پر قائم رکھ، اور جب دنیا سے رخصت ہوں اے اللہ ایمان کی حالت میں رخصت ہوں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔